بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہٹ دا بیل آئکن بٹن اف یو لو دا ویڈیو ٹو سبسکرائب. آج میں اپنی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی دن بھر کی روٹین اور جو بھی میں نے کام کی ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. تو ادھر جو ہے میں نے کسٹرڈ بنانے کے لیے رکھا ہے. آپ کو پتہ ہی ہے میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ میں دودھ اکٹھا کر لیتی ہوں تو پھر ویک میں ایک مرتبہ بچوں کو کچھ نہ کچھ بنا کر دے دیتی ہوں. ادھر یہ میں نے کسٹرڈ بنانے کے لیے رکھا ہے اور ادھر جو ہے یہ جیلی میں نے بنانے کے لیے رکھی ہے. ویورز آج میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا کہ پانی بھی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ جو نہ یہ نعمت نہ ہو تو اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. اور انسان ویسے تو اللہ تعالیٰ نے کی ہر نعمت ہی ضروری ہے. اور ادھر یہ میں نے روٹیاں پکائی ہیں اور ادھر یہ سالن آج کی روٹین میں. تو ساتھ ساتھ میری جو ہے اللہ کی اس نعمت کے بارے میں بات بھی چلتی رہے گی کہ وہ کتنا غفور الرحیم ہے کہ اس نے ہمیں کتنی بے نعمتوں سے بے نیاز کیا ہے. اور یہ ادھر میں نے شامی کباب بنائے ہیں شام کے لیے. اور میری آج کل ویڈیو آپ لوگوں کو تھوڑا سا لیٹ ملے گی کیونکہ گھر میں کام بھی ایک لگا ہوا ہے. بورنگ ختم ہوئی ہوئی ہے تو ہم اس طرف لگے ہوئے ہیں. تو میں یہی بات کر رہی ہوں کہ یہ اب اس نعمت سے محرومی ہوئی ہے تو پھر اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کرنے بار بار کرنے کو دل کرتا ہے کہ اللہ پاک تیرا شکر ہے تو نے اتنی بڑی نعمت سے نوازا. کیونکہ پانی بھی بہت بڑی نعمت ہے. یہ دن بورنگ ہو رہی ہے تو آج دن بھر بس ہم لوگ اس طرف ہی لگے رہے ہیں. میری اگر ویڈیو نہ ملے تو معذرت, کیونکہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے کچھ بھی کام کرنا ناممکن ہے. تو پھر جو مختصر سی جو یہ ویڈیو ہے میں اپلوڈ کر رہی ہوں تو آپ لوگ نے میری ویڈیو کو فل واچ کرنا ہے, لائک بھی کرنا ہے اور سبسکرائب بھی کرنا ہے اور بیل آئکن کے بٹن کو پریس بھی کرنا ہے اور میرے ساتھ جڑے رہنا ہے آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے, یہ ادھر آج میں روٹیاں پکا رہی ہوں توے پہ اور سادی سی جو بھی ڈش بنائی ہے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.